اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج تاریخ 12 دسمبر اور ٹائم ہو رہا ہے صبح کے 7:58 اور سامنے Z230-6319 کے ساتھ 10 علامہ اقبال ایکسپریس حیدرآباد جنکشن ریلوے اسٹیشن پہ کھڑی ہے اور آج ہم اس میں ٹریول کریں گے حیدرآباد سے لے کر کراچی کینٹ تک. تو دوستوں 10 منٹ کا اسٹاپ کرنے کے بعد 10 علامہ اقبال ایکسپریس حیدرآباد جنکشن ریلوے اسٹیشن سے روانہ ہو رہی ہے اور سامنے 150 مہران ایکسپریس کھڑی ہے جس کی لیڈ پر HGMU30R8215 لگا ہوا ہے اور 10 علامہ اقبال ایکسپریس کی لیڈ پر ZCU36319 لگا ہوا ہے. دوستوں 150 ڈاؤن نران ایکسپریس کا لوکوموٹیو HGMU30R8215
دوستوں 10:35 پر ٹرین ڈاؤن علامہ اقبال ایکسپریس لانڈی جنکشن سے ڈپارچر کر رہی ہے. گاڑی اپنے مقررہ وقت سے 1:27 لیٹ چل رہی ہے. کافی عوام لانڈی جنکشن پر اتری ہے. دوستوں 5 اسٹاپ کرنے کے بعد 10 علامہ اقبال ایکسپریس ڈرگ روڈ ریلوے اسٹیشن سے روانہ ہو رہی ہے. گاڑی اپنے مقررہ وقت سے 1:57 لیٹ ہے. دوستوں 11:22 ہو رہے ہیں اور 10 علامہ اقبال ایکسپریس اپروچ کر رہی ہے اپنی لاسٹ اسٹیشن پر کراچی کینٹ ریلوے اسٹیشن پر. اور یہ سامنے 46 پاکستان ایکسپریس کا ریل شنٹ ہو رہا ہے
جو کہ راول پنڈی اور کراچی کے درمیان چلتی ہے. بابا مارا بھی چلا گیا.